बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा पर हम बात करते हुए किताब शिफा जो काजी अयाज रहमतुल्लाह अलैह ने लिखी, उससे मदद लेते हुए आगे बढ़ते हैं। हमने पिछले कुछ दिनों में बातचीत की जिसमें मुख्तलिफ़ हवालों से ये बात की गई कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तमाम अंबियाए कराम हर किस्म के गुनाहों से और गलतियों से पाक हैं, मुबर्रा हैं। अल्लाह ताला ने उनको महफूज किया है कि वो मासूम हैं, कोई गलती नहीं करते। अब इस पर हम थोड़ी सी बात आगे बढ़ाते हैं कि लोगों के जहन में ये बात आएगी कि क्या वजह है कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और बाकी अंबियाए कराम ने भी अल्लाह ताला से बहुत बार तौबा तलब की है, यानी इस्तग़फ़ार की है। तो ये इस्तग़फ़ार किस बुनियाद पे? कहीं माअज़ल्लाह गुनाह हुए थे जिनके लिए इस्तग़फ़ार की जा रही है, या कोई और वजह है? तो इस पर काज़ी अयाज़ रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब शिफा में लिखा और बहुत सारे हवालों से लिखा कि अंबिया अलैहिस्सलाम जो इस्तग़फ़ार की, यानी अल्लाह से तौबा करने की और अल्लाह से माफ़ी मांगने की जो कोशिश करते और ज़्यादा से ज़्यादा जो इस्तग़फ़ार करते, उसकी वजह अल्लाह ताला से अपनी बंदगी के इजहार करने के लिए था, और उसकी वजह अल्लाह ताला से उनका जो डर है और जो तक़वा है वो उसकी वजह है। क्योंकि अल्लाह ताला की ज़ात मुबारका के मुकाबले में कोई भी चीज़ कोई हैसियत रखती ही नहीं। जो अल्लाह ताला के मकाम की तरफ जब निगाह करते हैं तो अंबियाए कराम उससे अपना तक़वा दिखाने के लिए, अल्लाह के सामने उसके गज़ब से डर दिखाने के लिए और अल्लाह ताला से उसके रहम और करम को और मांगने के लिए और उसकी नेमतों पर शुक्र करने के लिए, उन सब में एक तरीका ये है कि वो अल्लाह से इस्तग़फ़ार करें। और इस बात की हमें हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारका से दलील मिलती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जबकि कुरान पाक में ये कह दिया गया कि किसी भी चीज़ पर आपसे तो कोई मुआख़ज़ा, यानी आपसे तो कोई पूछगछ होगी नहीं, तो इसके बावजूद फिर आप इतनी इस्तग़फ़ार क्यों फरमाते? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जबकि अल्लाह ने हर किस्म की चीज़ के सवाल से मुझे महफूज कर दिया है, लेकिन मैं क्या अल्लाह ताला का शुक्रगुजार बंदा ना बनूं? और दूसरी जगह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तुम लोगों से ज़्यादा अल्लाह का खौफ रखता हूँ और तक़वे को मैं तुमसे ज़्यादा जानता हूँ। तो यानी कि ये कि उस अल्लाह के खौफ की वजह से और तक़वे की वजह से मैं अल्लाह से इस्तग़फ़ार करता हूँ। इसी तरह एक बुज़ुर्ग हारिस बिन असद फरमाते हैं कि अंबियाए कराम और इसी तरह मलाइका यानी फ़रिश्ते अल्लाह ताला की अज़मत और अल्लाह ताला के जलाल के सामने अपनी बंदगी दिखाने के लिए अल्लाह ताला से डरते हैं और अल्लाह ताला से इस्तग़फ़ार करते हैं, वरना अल्लाह ताला ने उनको सवाल व जवाब से, यानी जो रोज़े हशर का एक मुश्किल सवाल व जवाब हैं जिनसे निकलना, यानी जो कि एक सबसे मुश्किल मरहला होगा तमाम आलम इंसानियत के लिए, अल्लाह ने उनसे तो उनको महफूज फरमा दिया है कि उनकी ख़ुद हिफाजत फरमा दी है गुनाहों से। तो वो अल्लाह ताला की जो अज़मत है, उसका जो जलाल है, उसको मानने की वजह से, उसको देखने, उसके मुशाहिदे की वजह से अल्लाह ताला से ज़्यादा डरते हैं और अल्लाह ताला से इस्तग़फ़ार करते हैं। इसी तरह कुछ अहले इल्म ने कहा कि ये अल्लाह से जो खौफ का इजहार करते हैं अंबियाए कराम और हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और जो अल्लाह ताला से इस्तग़फ़ार करने की कसरत करते हैं, यानी बहुत ज़्यादा इस्तग़फ़ार करते हैं, वो इसलिए है कि उम्मत को तालीम की जा सके कि देखो हम अगर ऐसा कर रहे हैं तो तुम भी, यानी कि पूरी उम्मत भी, वो ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह से डरे, उससे खौफ रखे, उसके जलाल और बंदगी के सामने झुके और अल्लाह से ज़्यादा इस्तग़फ़ार करे। इसीलिए हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया कि अगर तुम्हें उन बातों का इल्म होता जो मैं जानता हूँ तो उसका नतीजा ये होता कि तुम लोग कम हंसते और ज़्यादा रोते, यानी कि तुम्हें हंसी कम आती और तुम्हें अल्लाह के खौफ से ज़्यादा रोना आता। तो ये इसी बात की का हवाला है जो हमने पहले कहा कि अंबिया कराम और बिलखुसूस हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला की
کہ جلال، اس کی بزرگی، اس کی عظمت کے جس مشاہدے میں تھے، جس کو وہ دیکھتے تھے، اس کے لیے وہ اللہ کے سامنے اپنا خوف، اللہ کے سامنے اپنی بندگی دکھانے کے لیے استغفار کی کثرت کرتے تھے۔ اسی طرح کچھ علماء نے یہ کہا کہ استغفار کرنا جو ہے یہ اللہ تعالیٰ سے محبت کی طلب کے لیے ہے، کہ اللہ تعالیٰ کی محبت حاصل ہو، اور اس کا جو دلیل ہے وہ قرآن پاک کی اس آیت سے دیتے ہیں۔ یہ سورہ بقرہ کی 222 نمبر آیت کا حصہ ہے، جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین، جس کا ترجمہ یوں ہے کہ بے شک اللہ پسند کرتا ہے بہت توبہ کرنے والوں کو، اور بہت پسند رکھتا ہے ستھروں کو یا صاف رہنے والوں کو۔ یعنی کہ اس آیت سے یہ سمجھ آتی ہے کہ اللہ تعالیٰ توبہ کرنے والوں کو اور پاکیزہ رہنے والوں کو محبوب رکھتا ہے۔ تو یہاں سے ایک بہت ہی خوبصورت بات یہ نکلتی ہے کہ انبیاء کرام اور بالخصوص حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سے اس لیے بھی زیادہ توبہ کرتے تھے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے محبوب سے محبوب تر بنے۔ اور قرآن پاک میں واضح طور پر کئی مقامات پر اللہ تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ اعلان فرما دیا کہ ہر قسم کی چیز کی لغزشوں اور کسی بھی قسم کے اس کے سوال و جواب سے آپ کو اللہ نے محفوظ کر دیا ہے، آپ کو معاف فرمایا ہوا ہے۔ سورہ توبہ کی آیت نمبر 117 کا حصہ ہے لَقَدْ تَابَ اللَّهُ عَلَى النَّبِيِّ وَالْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ، جس کا ترجمہ کچھ یوں ہے کہ بے شک اللہ کی رحمتیں متوجہ ہوئیں ان غیب کی خبریں بتانے والے نبی اور ان کے مہاجرین اور انصار پر۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے یہ واضح فرما دیا کہ اللہ تعالیٰ کی رحمتیں اور آپ کی توبہ، آپ کی بخشش آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف متوجہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل ہے۔ اور اسی طرح قرآن پاک میں سورہ النصر میں اللہ تعالیٰ نے آیت نمبر 3 میں یہ فرما دیا فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْ إِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا، تو اپنے رب کی ثنا کرتے رہو، یعنی اس کی پاکی بیان کرتے رہو اور اس کی پاکی بولو اور اس سے بخشش چاہو، بے شک وہ بہت توبہ قبول کرنے والا ہے۔ یہاں پر قاضی ایاز رحمۃ اللہ علیہ نے الشفا میں یہ فرمایا کہ جب اللہ تعالیٰ نے مختلف مقامات پر قرآن پاک میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر قسم کی بخشش اور اپنی توجہ اور اپنی محبت کے بارے میں مہر لگا دی تھی، سند دے دی تھی، آپ کے لیے اعلان فرما دیا تھا، تو اس کے بعد بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی استغفار کرتے، اللہ سے توبہ کرتے۔ اور ہم نے پہلے بیان کر دیا کہ جس میں کہ حدیث مبارکہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا میں توبہ اس لیے نہ کروں کہ میں اللہ کا زیادہ سے زیادہ شکر گزار بندہ بنوں۔ اور اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے محبت کے لیے توبہ کرنے کے بارے میں بھی فرمایا، جس کی حدیث ہم پہلے بیان کر چکے ہیں۔ تو یہاں پر یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہر طرح کی معافی، آپ کی طرف سے ہر طرح، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہر طرح کی توجہ، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہر طرح کی رحمت حاصل تھی، اور اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم توبہ اور استغفار کر رہے تھے۔ وہ اس لیے کر رہے تھے کہ امت جو ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی تربیت ہو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو یہ بات پتہ چلے کہ توبہ کرنا اللہ کو کتنا پسند ہے اور امت کے لیے اللہ سے توبہ کرنا کتنا ضروری ہے۔ اور دوسری بات جو ہم نے پہلے بھی بیان کی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو مشاہدہ ہے اللہ تعالیٰ کی عظمت، اس کے جلال، اس کی بزرگی، اس کی بلندی کو جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہچانتے ہیں، اس پورے کرۂ ارض پر، پوری دنیا میں، عالم انسانیت میں، شروع سے لے کر آج تک اور آخر تک کوئی دوسرا شخص نہ ہوگا۔ اسی لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا تھا کہ جو میں جانتا ہوں اگر تم جان لو تو پھر تم ہنسو گے کم اور زیادہ رو گے۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ کے جلال اور اس کی بزرگی کو جب تم دیکھ لو گے تو تمہارے اوپر وہ خوف اور وہ ہیبت طاری ہو جائے گی کہ تمہیں ہنسنا بھول جائے گا۔ تو ان سب باتوں سے یہ ثابت ہو گیا جو ہم پہلے بھی بات کرتے رہے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہر قسم کی غلطی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر قسم کی سہو، ہر طرح کے گناہ سے پاک ہیں۔ ہاں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بار بار توبہ اور استغفار کرنا آپ کے درجات کی بلندی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی عظمت اور جو مشاہدہ ہے آپ کا اللہ تعالیٰ کا اور اللہ تعالیٰ کے جلال کو دیکھنا، اس کی وجہ سے ہے۔
اللہ تعالی ہمیں بھی اپنی بارگاہ میں استغفار کرنے کی اور توبہ کرنے کی بار بار توفیق عطا فرمائے۔ جزا اللہ عنا سیدنا محمد ما هو آلہ صلی اللہ علیہ وسلم۔